Welcome to the amazing world. Subscribe our channel and click the bell icon for more updates. Assalamu alaikum, millat al-islam. Ghazwa Badr. Number 1. Badr. Arabic word ka lafz hai jiske maani mukammal chaand ke hain aur Urdu mein Badr ke maani pahar hai. Ghazwa Badr is a 24 qomani raat 2 hijri 13 maach aur 17 ramzan ko ladi gayi thi. Number 2. Ghazwa Badr. Badr Hijaz ke maqam Saudi Arab mein ladi gayi کیونکہ مدینہ سے 130 کلومیٹر کے فاصلے پہ ہے. روٹ کے ذریعے 58.6 کلومیٹر یعنی 1 گھنٹہ 40 منٹ لگیں گے. نمبر 3. غزوہ بدر میں مسلمانوں کی تعداد 313 جبکہ کفار ہزار تعداد کے ساتھ لشکر بنا کے نکلے. مسلمانوں میں مہاجرین 82 سے 85 انصار کی ٹوٹل تعداد 231 میں اوس 61 اور حضرت 170 تک 2 گھوڑوں اور 70 اونٹوں کے ساتھ کفار کا سامنا جذبے کے ساتھ کرنے لگے جبکہ کفار کے لشکر کے ساتھ 100 گھوڑے اور 170 اونٹ تھے. نمبر 4. مسلمانوں کے سربراہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تھے جبکہ کفار کے لیڈر عمر ابن اسلام یعنی کہ ابو جہل تھے اور کفار کی طرف سے ابلیس نے سراقہ ابن مالک کا روپ لے کر اپنے ہزار جنات کے ساتھ بدر کے میدان میں اترا لیکن اللہ تعالیٰ نے ہزار فرشتوں کی فوج آسمان سے بھیجی تو ابلیس فرشتوں کی فوج کو دیکھ کر بھاگ گیا اپنے کفار بھائیوں کو چھوڑ کے. نمبر 5. غزوہ بدر میں 2 صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے بیٹوں کے خلاف لڑے. ایک حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ، دوسرے صفوہ ابن امیہ. صفوہ دراصل قرآن میں سخت یا پتھر کے نام سے آیا ہے. نمبر 6. یہ غزوہ صرف چند ہی گھنٹے لڑی گئی اور دوپہر ہونے کو ہی غزوہ ختم ہوئی. نمبر 7. بدر کا لفظ قرآن میں صرف ایک بار آیا ہے، وہ بھی سورہ آل عمران آیت 183 میں، لیکن 21 آیات میں اس غزوہ کے بارے میں ذکر ہوا ہے. خاص کر سورہ انفال 8ویں سورہ ہے، اس کے آیت 42 میں. نمبر 8. غزوہ بدر میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ذوالفقار تلوار مبارک سے غزوہ لڑے جو جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام نے خود آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو دی تھی. یہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی 7ویں تلوار مبارک تھی جو بعد میں حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کو بطور تحفہ غزوہ احد میں دی گئی. نمبر 9. غزوہ بدر میں 14 مسلمان شہید ہوئے، جن میں سے 6 مہاجرین اور 8 انصار تھے، جبکہ مخالف 70 کفار ہلاک کر دیے گئے اور 70 کفار کو قیدی بنایا گیا، جن میں حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے اکیلے ہی 36 کفار ابو جہل سربراہ سمیت مارے تھے.